ये जून का महीना ना, इसमें भी आप 2 मिनट खड़ा नहीं हो सकते पानी में, इतना ठंडा पानी। इतना ठंडा पानी है। ये आप देख सकते हैं आपके सामने जो ये मशीनरी लगी हुई है, इससे पुल जो है खुल भी जाता है और बंद भी हो जाता है। नाजरीन, ये हेड मराला तफरीही पार्क इसी टाइम पहुंचे हैं और ये देख सकते हैं कि तफरीह के लिए ये फैमिलियां इंजॉयमेंट कर रही हैं। माशाल्लाह, आप तो छोटे से बच्चे को भी साथ लेकर आए हैं। बस आज छुट्टी थी, अच्छा इसीलिए हम लोग आ गए। हमने कहा चले बच्चों को घुमाते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद अब्बास, आप देख रहे हैं KTV न्यूज़। आज मैं मौजूद हूं जिला सियालकोट और जिला गुजरात के बिल्कुल संगम में वाक़या हेड मराला जो कि दरियाए चनाब का ये बहुत बड़ा हेड, जहाँ से इंडिया से पानी इन हो रहा है और ये दरियाए चनाब का ये पहला हेड है। और यहाँ से आगे जो पानी जाता है आखिर हेड पानन में जा मिलता है, पांचों दरिया में जा मिलता है। और इस दरियाए हेड मराला से बहुत अक्सर ख़तरनाक होता है, जिस तरह मुल्तान, जलालपुर, पीरवाला, शूजाबाद और पिछले 2025 में बहुत बड़ा सैलाब आया था और ये सारा अलर्ट जारी हुआ था। और इसी दरियाए चनाब के हेड मराला के मकाम से जहाँ पानी छोड़ा जाता है इंडिया से, जैसे ही पानी आता है तो ये 42 जो इसके दर्रे हैं ये खोल दिए जाते हैं और यहाँ हेड मराला से पानी जाता हुआ ये सियालकोट और ये खतरा अलर्ट हो जाता है। ये हेड मराला अंग्रेज दौर का बनाया गया हेड है और यहाँ के रहने वाले इनसे जो मालूमात है पूछते हैं कि हेड मराला के सिलसिले में वो क्या जानते हैं। माशाल्लाह मोहसिन भाई, ये बता दें, ये हेड मराला ये अंग्रेज दौर का ये बनाया गया है और ये क्या ये इस कहते हैं ये खुल जाता है और ये बंद, इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? ये आप देख सकते हैं आपके सामने जो ये मशीनरी लगी हुई है, इससे पुल जो है खुल भी जाता है और बंद भी हो जाता है। अच्छा, ये जो मशीन है इससे पुल खुल भी जाता है और बंद भी हो जाता है। और इसके 42 दर्रे हैं? नहीं, इसके 68 दर्रे हैं। अच्छा 68, यानी कि ये तकरीबन इसका रकबा 1.5 किलोमीटर का रकबा है। ये दरिया चनाब का बड़ा हेड है। और ये इसके अलावा ये इस हेड मराला यहाँ से ही इंडिया से पानी इन हो रहा है। ये यहाँ से 10 किलोमीटर दूर इंडिया है, वहाँ से पानी आता है और सबसे बड़ा हेड ये पाकिस्तान का सबसे पहला और बड़ा हेड मराला है। अच्छा, ये पीछे दरिया कौन कौन से शामिल हो जाते हैं? उसके साथ एक छोटा सा दरिया है तभी है, वो उसके साथ थोड़े फासले में उसके साथ मिल जाता है और ये दोनों इकट्ठे जो है हेड में इकट्ठे हो जाते हैं। अच्छा, दरिया तवी भी इसमें मिल जाता है। वो दरिया तवी इंडिया में है जी, जो इंडिया से दोनों आते हैं जो है ना। अच्छा, ये भी मैंने सुना है जो दरिया तवी है उसका पानी गर्मियों में भी ठंडा होता है। जी जी बिल्कुल। हालांकि ये गर्म होना चाहिए तवे का नाम है। ये जून का महीना ना, इसमें भी आप 2 मिनट खड़ा नहीं हो सकते पानी में, इतना ठंडा पानी। इतना ठंडा पानी है। चलते हैं आपको हेड दिखाते हैं। चलो जी नाजरीन, ये देख सकते हैं ये मशीनें हैं, इससे ही ये दरे देख सकते हैं ये बंद पड़े हैं और मखसूस दरे तकरीबन ये 5 जो दरे हैं खुले हैं। और इस दरिया से 2 बड़ी नहरें निकलती हैं, रावी ब्रांच और इसके साथ 2 ही बड़ी नहरें निकलती हैं। और दरिया अभी मगरिब का टाइम है, इशा का टाइम है और ये मैं नाजरीन को ये व्यू दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। और ये जो दरिया हेड मराला है ये सियालकोट और गुजरात का एक तफरी, यहाँ लोग तफरी के लिए आते हैं। आप हेड के साथ साथ यहाँ फिश फार्म भी है और फिश फार्म के साथ ये एक उन्होंने पार्क भी बना दिया है। अच्छा पार्क बन गया है जहाँ से गुजरांवाला और सियालकोट के लोग फैमिलियों से आते हैं यहाँ और ये तफरी के लिए आते हैं और बड़ा ज़बरदस्त तफरी पार्क बन गया है और जहाँ रात को यहाँ तफरी के लिए लोग आते हैं। चलते हैं आपको तफरी पार्क भी दिखाते हैं।
یہ سیو کتنے ہوندی ہے جی سیو آپ ہی ہو جائے گی جیسے سٹاپ کرو گے. جی ناظرین یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہیڈ مرالا فیملی پارک اور یہ پاکستان کا پہلا ہیڈ ہے جہاں اتنا بڑا اچھا فیملی پارک بنایا گیا ہے. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مرالا فیملی ریسورس اور یہ دیکھ سکتے اور یہ کلفٹن اور منوڑا والا ماحول بنا دیا ہے, کراچی والا ماحول. اور یہ ابھی رات کا ٹائم ہے ورنہ میں ویور کو دکھاتا کہ یہاں جو کتنا لوگ آئے ہوئے ہیں اور یہ کتنا یہ کلفٹن اور منوڑا والا ماحول بنا ہوا ہے. جی ناظرین یہ ہیڈ مرالا تفریحی پارک اسی ٹائم پہنچے ہیں اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ تفریح کے لیے یہ فیملیاں انجوائمنٹ کر رہی ہیں. اور یہ ہیڈ مرالا آپ سیال کوٹ اور گجرات کا جو ہے تفریحی پارک زبردست پارک بنا ہوا ہے. اور یہ اپر پنجاب کے سیاح یہاں تقریباً یہاں ہیڈ مرالا ہی آتے ہیں اور آپ کو مزید ہیڈ مرالا کے مناظر دکھاتے ہیں. اچھا کس طرح کا یہاں ماحول ہے یہ ہیڈ مرالا؟ بہت اچھا ماحول بنایا ہے, بہت اچھا ماحول. کوئی پریشانی نہیں ہوا. اچھا اور یہاں کیا کیا دیکھا ہے اور کیا کیا آپ یہاں ہیڈ مرالا کی کیا چیز آپ کو ماشاءاللہ دو جگہ ٹریننگ ہوگی ہے, پیسے کی جگہ بھی بنی ہوئی ہے, بہت اچھا بنی. یہ محکمہ آبپاشی والوں نے یہ پارک بھی بنا دی ہے اور یہ تقریباً ہیڈ مرالا اب گجرات سیال کوٹ کا زبردست یعنی کہ یہ تفریح پارک بن گیا ہے. جھولے اور پارک دیکھ سکتے ہیں کہ اور فیملیاں آئی ہوئی ہیں اور یہ ہیڈ مرالا جو ہے پارک اب زبردست تفریحی پارک بن چکا ہے. السلام علیکم. ماشاءاللہ آپ تو چھوٹے سے بچے کو بھی ساتھ لے کر آئے ہیں. بس آج چھٹی تھی اچھا اسی لیے ہم لوگ آگے, ہم نے کہا چلے بچوں کو گھماتے ہیں. کہاں سے آئے ہیں؟ سیالکوٹ سٹی سے آیا, سیالکوٹ سے. شاہپورے روڈ سے. ہاں جی. اچھا کیا کہنا چاہیں گے ہیڈ مرالا کے سلسلے میں اور یہاں کے تفریح پارک کے سلسلے میں؟ اور یہ کافی پہلے سے نا امپروو کر دیا ہے, اب بیٹھنے کا بھی مزہ آتا ہے, فیملی کو لے کے بھی آنے کا مزہ آتا ہے. پہلے زیادہ لڑکے ہی تھے ادھر آتے, لیکن ابھی یہ ہے کہ ہم فیملی کو لا سکتے ہیں. اچھا یہ اکیلے یہاں نہیں آ سکتے ویسے یہاں فیملی پارک کے لیے اب انہوں نے کافی زیادہ امپروومنٹ کی ہے. صحیح صحیح صحیح. اچھا میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ یہ زیادہ تر تعداد فیملیز کی ہے اور تقریباً مرد فیملیز کے ساتھ ہیں. میں پہلے بھی بوائز آتے تھے, ہم دوست آتے تھے, نہاتے تھے, سارا کچھ کرتے تھے, لیکن ابھی کافی انہوں نے نا کنٹرول کر لیا ان چیزوں پہ. اندر کافی زیادہ جب برسات آتی ہے پانی زیادہ ہو جاتا ہے یار. آپ کافی حادثات جنوبی پنجاب کے لوگ دیکھ رہے ہیں جی کہ وہ اکثر یہ ہیڈ مرالا جب سیلاب آتا ہے تو ڈرتے رہتے ہیں یار ہیڈ مرالا میں یہ ہو گیا, ہیڈ مرالا سے وہ ہو گیا. کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہی کہوں گا کہ رسک نہیں لینا چاہیے پانی میں, کافی زیادہ ٹھنڈا پانی ہے یہ نا, تو اب زیادہ دیر اس میں پانی اللہ کی رحمت ہے. تو اگر یہ ہیڈ بن جائیں گے تو یہ رحمت ہوگی, اگر یہ زیادہ یہ نقصان کر رہے تو پھر رحمت ہوگی. لیکن یہ ہے کہ پہلے سے بہت زیادہ انہوں نے نا امپروومنٹ کی ہے, ڈیولپ کیا ہے اپنی چیزوں کو انہوں نے, تو اس کی وجہ سے نا یہ اب مزہ آتا ہے فیملی کو لے کے آنے کا ادھر. پہلے ایسا مسئلہ نہیں تھا, کافی زیادہ لڑکے تھے. اچھا بچے کا کیا نام ہے؟ یہ بیٹی ہے. بیٹی ہے, رحمت ہے. ہاں جی ماشاءاللہ رحمت. اس کا نام ہے میرب شہزادی. یہ کام کے نہیں آیا کیا کہنا چاہیں گے ہیڈ مرالا کے سلسلے میں؟ مزہ آیا, میں تو لاہور سے آیا ہوا ہوں تو بچوں کے ساتھ انجوائے کیا, مزہ آیا. اسپیشل ادھر ہیڈ مرالا دیکھنے کے لیے یا آپ کوئی تفریح؟ نہیں ہیڈ مرالا ہی دیکھنے کے لیے, بڑا نام سنا تھا اس کا. میرے یہ بھائی وغیرہ بھی ادھر ہی رہتے ہیں, کزن وغیرہ بھی ہیں, میرے بچے بھی آئے ہوئے ہیں, تو بڑا انجوائے کیا ماشاءاللہ, اچھا لگا. جھولے وغیرہ بھی تو لگے تھے. بس ایک چیز ڈاؤٹ لگی ہے کافی زیادہ, وہ ایکسپینسو کیا لگی ہے کہ انٹری کا جو ہے نا ان کا ایشو وہ ہے. بس کہ بندہ نکلتا ہے باہر تو یہ ہے کہ جس شہر میں جاتا ہے وہاں کے سوغات کھائے, کچھ بھی کھائے, یہ وہ بندہ انجوائے کرے فیملی کے ساتھ اور اچھی جگہ پہ جائے تاکہ سب کو جا کے بتائے بھی کہ بھائی یہ پلیس اچھی ہے. بہت شکریہ جناب, تھینک یو.